अलीज़ा टॉक के मुअज़्ज़िज़ सामीन को अलीज़ा कमल का सलाम। दोस्तों, शुरू करते हैं आज की कहानी। मैं शादी से इनकारी थी क्योंकि मुझे ससुराली रिश्तों से चिढ़ थी, बल्कि नफरत थी। एक बंदे के साथ के हुसूल के लिए क्या ढेर सारे फजूल रिश्तों को कबूल करूं, उनकी अच्छी बुरी बातें सहूं, नारवा रवैया बर्दाश्त करूं, रंगत खराब, सेहत मुतासिर, आखिर में दिमाग खराब। इसलिए मैंने फैसला किया था कि मैं यूं ही जिंदगी गुजार दूंगी, आजाद, मनपसंद, पुरसुकून। लेकिन होता वही है जो मंजूर खुदा होता है। होनी को कोई कैसे टाल सकता है। ये सब कहावतें मेरे आंगन की दहलीज पर जमा हो गईं। जब हैदर का रिश्ता मेरे लिए आया तो इनकार की गुंजाइश न थी और मेरे घर वालों ने मुझसे हाँ करवा कर ही दम लिया। मैं अपनी आज़ादी यानी रिसाले पढ़ना, देर तक सोना, मोबाइल और इंटरनेट पर मसरूफ रहना वगैरह वगैरह, इन सब चीज़ों के खात्मे पर सख्त परेशान थी। मैंने ये फैसला किया कि मैं खुद को सत्ती सावित्री साबित नहीं करना चाहती। ससुराली रिश्तों को सर नहीं चढ़ाना। वो मेरे घर आए थे मेरा हाथ मांगने, मैं थोड़ी गई थी उनके घर उनके बेटे का हाथ मांगने। कुकिंग मेरी गुजारे लायक थी। ऑमलेट, हाफ फ्राई और बॉयल एग में बना लेती थी। मिजाज भी बस ठीक था और मैंने फैसला किया था कि मैं ऐसे ही रहूंगी। शादी के तमाम मामलात बखैर खूबी अंजाम पा गए। रस्मों में बदमजगी हुई, ना हक मेहर पर झगड़ा हुआ, ना बरी में आउट फैशन कपड़े थे, ना ही वलीमे पर फजूल मेकअप कराया गया। हर चीज नफीस और उम्दा थी। पर मैं अपने ही गमों में गिरफ्तार थी। ससुराल के खिलाफ मंसूबाबंदी में मसरूफ थी, सो किसी और तरफ ध्यान न गया। चंद दिन के नाज नखरों के बाद असल जिंदगी का आगाज हुआ तो मैंने घर वालों के 14 तबक रोशन कर दिए। लगी लिपटी रखे बगैर अपना मौकफ बयान कर दिया, कुछ अमलन और कुछ लफ्जन। दरअसल मैं बिला जरूरत बोलती ना थी और इसका सबब मेरी कमगोई ना थी, बल्कि मैं सिर्फ अपनी पसंद और अपने मतलब के लोगों को लिफ्ट कराती थी, वरना गुमसुम बैठी रहती। और मेरी सास को मेरी इस खूबी ने मुतासिर किया। अब जो दुल्हन को कफन फाड़ के बोलते देखा तो यकीनन हैरत बनी बैठी थी। एक नंद अपने घर की थी, एक देवर और एक नंद पढ़ते थे, ससुर और मेरे शौहर जॉब करते थे। खुशहाली थी। पैसे की रेल पेल में खुद को बेडरूम तक महदूद रखती, किसी से बात ना करती। मजबूरन कलाम करना पड़ता तो मेरा अंदाज ऐसा होता कि सवाल करते तो जवाब देती, मैं सवाल करती तो सिर्फ जवाब मिलता। मैं इसे अपनी कामयाबी समझती। मेरे पहनने ओढ़ने और आने जाने पर कोई पाबंदी ना थी। मेरी अम्मी जो मेरे ख्यालात पर बोलती और टोकती थीं, अब मुझे इस तरह ऐश करते देखकर खुश होती और दुआएं देती थीं। आपकी सोच गलत थी अम्मी, मैं कभी आपको फॉलो नहीं करूंगी। मैं टीन एज में अम्मी से यही कहा करती थी और मैंने ऐसा साबित कर दिखाया था। इसकी वजह मेरी दादी और फूफी का अम्मी से नारवा सुलूक था, बल्कि जालिमाना कहना ज्यादा मुनासिब होगा। दादी सारा दिन पलंग पर बैठकर हुक्म चलाती, फूफो मिजाजदार, दादा और चाचू उज़्वे मुअत्तल और अबू बेहस। जब तक दादी जिंदा रही, जिंदगी एक सजा थी। अम्मी के मलगजे कपड़े, बेरौनक आंखें, बुरी हालत। अबू को नजर न आती। सब लोग अम्मी पर तरस खाते। अबू सिर्फ ताबेदार बेटे थे। उन हालात ने मुझे बागी बना दिया और खुद सर भी। सो आज मैं जो भी थी, हालात के रद्द अमल के नतीजे में बनी थी। ये मेरा ख्याल था। ससुराल में सब ने मेरी हठ धर्मी पर समझौता कर लिया, सिवाय मेरे शौहर के। वो मुझे टोकते, पहले प्यार से और फिर संजीदगी से। मैं अपनी सास का सिखावा समझती, नंदों की पढ़ाई हुई पट्टियां समझती, हालांकि वो मेरी जिद्दी तबीयत पर 2 हर्फ भेज चुकी थी। वक्त अपनी चाल चलता गया। ससुर वफात पा गए, देवर बाहर पढ़ने चला गया, छोटी नंद ब्याही गई। मेरा मिजाज और रविश वही थे, लेकिन सास अब अलील रहने लगी थी। हैदर का सख्ती से हुक्म था, घर की तरफ तवज्जो दूं। अब मैं मारे बांधे काम कर लिया करती। 2 बच्चों के बावजूद मेरी खूबसूरती कायम थी। मैं अपनी छोटी बहनों से कम उम्र लगती। एक रोज मैं बच्चों की शॉपिंग करने गई तो ना जाने दिल में क्या आया, एक जोड़ा सास के लिए भी खरीद लिया। शाल पसंद आई,
وہ بھی ان کے لیے خرید لی۔ نہ جانے کیوں گھر آ کر ان کو جوڑا اور شال دکھائی۔ پہلے وہ بے یقینی سے دیکھتی رہی، پھر سر پر ہاتھ پھیر کر دعا دی۔ نہ جانے کیوں پہلی بار میرا سخت دل رقیق ہو گیا۔ شاید انہوں نے بھی کبھی روایتی ساس بن کر نہیں دکھایا تھا۔ میں ان کے لیے پرہیزی کھانا بنانے لگی۔ ایسا اب میں خود ہی کرتی تھی، بغیر حیدر کے کہے۔ ایک روز اچانک ان کی طبیعت خراب ہو گئی، انہیں ہسپتال لے جانا پڑا۔ سیریس حالت تھی، سب پریشان، میں بے حس اور لا تعلق سے۔ حیدر نے کہا امی مجھے یاد کر رہی ہیں۔ میں ہاسپٹل گئی، ہم دونوں کمرے میں تنہا تھیں۔ انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور اپنے پاس بٹھایا۔ زندگی میں پہلی بار ہم دونوں یوں فرصت سے بیٹھے تھے۔ امی آپ سوپ پی لیں، میں انہیں سوپ پلانا چاہتی تھی۔ انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے منع کیا۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی، ان کے تاثرات بتاتے تھے۔ میں مجبوری میں ہمتن گوش ہو گئی۔ میری شادی ہوئی تو میرا واسطہ روایتی سسرال سے پڑا۔ اب اپنی مظلومیت کی داستان سنائیں گی، میں نے بیزاری سے سوچا۔ سخت بد مزاج بلکہ کسی حد تک ظالم ساس کو میرا اوڑھنا تک پسند نہ تھا۔ میک اپ کا تو سوال ہی نہیں اٹھتا تھا۔ میں سردی گرمی لیلن کے 2 جوڑوں میں گزارا کرتی۔ ساس سالن خود بناتی، اپنی مرضی سے نکال کر دیتی۔ کبھی بوٹی ڈالنا بھول جاتی، کبھی پانی والا سالن میرا مقدر بنتا، کبھی میرے حصے کی روٹی ختم ہو جاتی۔ شوہر اچھے تھے مگر اپنے کمرے تک۔ سب کہتے ہیں میں جلتے توے پر زندگی گزار رہی ہوں۔ ہر وقت لڑائی جھگڑا، روک ٹوک۔ میرے دل میں ساس نندوں کے لیے بیزاری تھی اور شوہر کے لیے نفرت۔ میں بوریت سے باتیں سن رہی تھی۔ میری ساس آہستہ آہستہ بول رہی تھی، آنکھوں میں بے رنگ پانی تھا۔ ہاں، آخر یہ مشکل بلکہ بہت مشکل وقت گزر گیا۔ کیسے گزرا یہ صرف میں جانتی ہوں۔ پھر میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں ایسی ساس نہیں بنوں گی۔ رشتے اچھے برے نہیں ہوتے، ہمارے رویے انہیں اچھا یا برا بنا دیتے ہیں۔ اس لیے فیصلہ کیا کہ میں ایسی ساس نہیں بنوں گی۔ ساس کی وفات کے بعد بھی میرے دل میں ان کے لیے نفرت اور گلے شکوے ختم نہ ہوئے تھے۔ میں نے سوچا کیوں بیٹے اور بہو کی زندگی کے اچھے دن اپنی حسد اور جلن کی نظر کر دوں۔ میں شاید اچھی ساس نہ بھی بن پاؤں مگر ایک اچھی انسان تو بن سکتی ہوں نا۔ میں نے اپنی بیٹیوں کو بھی گھریلو سازشوں سے دور رکھا تھا۔ میں یہ چاہتی تھی کہ ان کے ذہن پر کوئی گندگی نہ ہو۔ آج میرے بچے اپنے گھروں میں خوش اور مطمئن ہیں، میرا لحاظ کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ مرنے کے بعد مجھے اچھے الفاظ میں یاد رکھیں گے۔ میری ساس کا سانس پھولنے لگا۔ میں نے پانی پلایا اور کمر سہلائی۔ کافی دیر بیٹھنے کے بعد میں واپس آ گئی۔ نہ جانے میرا دل کیوں بوجھل تھا۔ شاید مجھے اپنی زیادتیوں کا آج احساس ہونے لگا تھا۔ بعض اوقات برے لوگوں کو اچھے مل جاتے ہیں جو ان کو بدل دیتے ہیں۔ اسی طرح بہت اچھے لوگوں کو برے لوگ مل جاتے ہیں۔ جیسے میری ساس ایک مہربان عورت تھی اور میں نامہربان بہو۔ ساس کی باتوں نے میرے دل پر اثر ڈالا تھا۔ میں روز ان کا کمرہ صاف کرتی، کپڑے دھلوا کر رکھتی تھی۔ اب میں ان کا بہت خیال رکھوں گی۔ یہ بات میں نے دل میں تہیہ کر لی۔ ان کے مثبت رویے نے میرا دل بدل دیا تھا۔ میں بہت سی لڑکیوں کے مقابلے میں خوش اور مطمئن تھی، تو اس کا سبب میری ہوشیاری نہیں بلکہ ان کا غیر روایتی رویہ تھا۔ چوتھے دن پتہ چلا ان کا انتقال ہو گیا ہے۔ میں بہت روئی، تڑپی۔ ان کی محبتوں کا احساس ہو گیا تھا یا اپنے پچھتاوے مار رہے تھے۔ سب کہتے تھے ایسی بہو کبھی نہیں دیکھی، بیٹیوں جیسی محبت کرتی ہے۔ نند رو رہی تھی اور مجھ سے دور دور تھی۔ ساتھ والی آنٹی نے مجھے دلاسا دیا، مرحومہ تمہیں بڑی دعائیں دیتی تھی، سدا سہاگن رہنے کی، تندرستی کی، خوشیوں کی۔
تم نے جو سوٹ انہیں گفٹ کیا تھا وہ پہن کر میرے پوتے کی عقیقے پر آئی تھی۔ نہ جانے کیا کیا کہہ رہی تھی۔ میں برستی آنکھوں سے ان کا چہرہ دیکھ رہی تھی جو دھندلا ہو رہا تھا۔ میرے سسرالی بے قصور تھے۔ شاید یہ خون اور فطرت کا اثر تھا جو مجھ میں دادی اور پھوپھو کی طرف سے آیا تھا، جن پر میری ماں کی خدمت اور اچھائی کا اثر نہ ہوتا تھا۔ کاش اگر یہ وقت نہ گزرا ہوتا تو شاید تلافی کی صورت ممکن تھی۔ میں اچھی بہو نہیں بن سکی، یہ حقیقت ہے، مگر میں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ میں ایک اچھی ساس ضرور بنوں گی، آنے والی بہو کو ضرور سکون دوں گی۔ دوستو، یہ تھی آج کی کہانی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کامنٹس میں ضرور کیا کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے علیزہ کمل کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔